Welcome to Al Hadi Foundation School. Assalamu alaikum students. Today we are going to start our lecture of Pak studies from chapter 2, Making of Pakistan, Pakistan का क़याम, Pakistan का बनना, Pakistan का वजूद में आना. In this chapter we will study about the trace of the background of Pakistan, Pakistan resolution, Pakistan movement, discuss the proposals of Cripps Mission 1942, describe the Jinnah Gandhi talks, describe the impact of 1945 to 1946 general election, discuss the role of government 1946 to 47, describe the role of Quaid-e-Azam in the making of Pakistan. इस यूनिट में हम तहरीक पाकिस्तान मूवमेंट ऑफ पाकिस्तान मीन तहरीक पाकिस्तान का चलना, पाकिस्तान के उसको हमने किस तरह से बनाया था, उसके सदेबाब क्या थे, उस तमाम पस मंज़र को बयान करेंगे. जिन्ना गांधी के मुज़ाकरात को डिस्कस करेंगे. क्रिप्स मिशन की तजावीज़, आम इंतखाबात, काबीना मिशन प्लान, क़याम पाकिस्तान के लिए कायद-ए-आज़म का किरदार, इन चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे. So we start our lecture from first topic of this chapter, and the topic is Pakistan movement 1940 to 1947, page 19. Pakistan movement of 1940 to 1947 means, इसमें हम इस बारे में पढ़ेंगे कि 1940 से 1947 में पाकिस्तान में कौन कौन से काम हुए, कौन कौन सी तजावीज़ मिली, कौन कौन से प्लान्स बने, कौन कौन से हमें एक्शंस लिए गए पाकिस्तान में. आफ्टर फेलियर मीन नाकामी ऑफ द वॉर ऑफ फ्रीडम, जंग आज़ादी, वॉर जंग, फ्रीडम आज़ादी इन 1857. आफ्टर फेलियर ऑफ द वॉर ऑफ फ्रीडम इन 1857 की जंग आज़ादी में नाकामी के बाद, मीन्स मुसलमान उसमें कामयाब नहीं हुए थे, नाकाम हुए थे. उसमें नाकामी के बाद द मुस्लिम लीडर्स, मुसलमान रहनुमा, वर कॉन्स्टेंटली, मुसलसल, किसी चीज़ को मुसलसल थिंकिंग, गौर व फिक्र करना, हाउ दे कुड प्रोवाइड, कि वो कैसे मुहैया कर सकते हैं द मुस्लिम्स, मुसलमानों को, विद पीसफुल, एक पुरअमन, सिक्योर्ड, महफूज एंड हॉनर्ड इन्वायरमेंट, और एक बावकार माहौल. 1857 की जंग आज़ादी के बाद मुसलमान रहनुमा जो थे वो मुसलसल इस फ़िक्र में थे कि मुसलमानों को किस तरह से पुरसकून, महफूज और बावकार माहौल फराहम किया जाए. तो इट वाज बीइंग डिस्कस्ड एज हाउ टू प्रोवाइड, अगरचा कि इसको डिस्कस किया जाता रहा था. सिक्योरिटी, किसके बारे में सिक्योरिटी, तहफ़्फ़ुज़ टू द मुस्लिम्स, मुसलमानों के. अगरचा मुसलमानों को तहफ़्फ़ुज़ात देने की बात भी होती रही, लेकिन दे वर अनसेटिस्फाइड, गैर मुतमईन विद देयर फ्यूचर, दे आर अनसेटिस्फाइड विद देयर फ्यूचर, लेकिन वो अपने मुस्तकबिल से गैर मुतमईन थे, मीन्स मुतमईन नहीं थे. मैनी सिग्निफिकेंट, बहुत सी अहमियत की हामिल, बहुत अहम पर्सनैलिटीज़, शख्सियात, लाइक सैयद जमालुद्दीन अफ़गानी, अब्दुल हलीम शरर, अब्दुल जब्बार हैरी, अब्दुल सत्तार हैरी ब्रदरान, मीन्स के ये दोनों भाई थे. मौलाना मोहम्मद अली जौहर, कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, अल्लामा मोहम्मद इकबाल एंड चौधरी रहमत अली. प्रपोज्ड, पेश किया उन्होंने, फॉर पार्टीशन, तकसीम, प्रपोज्ड, राय देना, पेश करना, द सब कॉन्टिनेंट, बरे सगीर की. बहुत सी अहमियत की हामिल शख्सियात ने उस वक्त जंग आज़ादी में नाकामी के बाद, और उन शख्सियात के नाम क्या थे, सैयद जमालुद्दीन अफ़गानी, अब्दुल हलीम शरर, अब्दुल जब्बार हैरी, अब्दुल सत्तार हैरी, मौलाना मोहम्मद अली जौहर, कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, अल्लामा इकबाल एंड चौधरी रहमत अली. इन तमाम शख्सियात ने मिलकर उस वक्त बरे सगीर की
تقسیم ہونے کی انہوں نے رائے پیش کی تھی کہ بر صغیر کو تقسیم کر دیا جائے، ٹھیک ہے، سب کانٹیننٹ کو تقسیم کیا جائے اور پاکستان کو الگ کر دیا جائے۔ پیج 20، پاکستان واز ڈیمانڈیڈ، پاکستان کا مطالبہ کیا گیا تھا بائی دا ہول مسلم نیشن، پوری مسلم قوم کی طرف سے، آفٹر اے تھرو تھنکنگ، بڑے غور و فکر کے بعد۔ پاکستان کا مطالبہ پوری قوم کی طرف سے، پوری مسلمان قوم کی طرف سے بہت غور و فکر کے بعد کیا گیا۔ دس ڈیمانڈ، یہ مطالبہ، واز ناٹ میڈ انڈر سم ٹائملی اینگر، ٹائملی اینگر وقتی غصہ، اور پیشن یا جذبے کے تحت، وقتی غصہ یا وقتی جذبہ۔ دس ڈیمانڈ واز ناٹ میڈ، یہ مطالبہ نہیں کیا گیا تھا انڈر سم ٹائملی اینگر اور پیشن، یہ مطالبہ وقتی غصے یا جذبے کے تحت نہیں کیا گیا تھا۔ ان دس وے، اس طرح سے، دا ڈیمانڈ فار پارٹیشن، دا ڈیمانڈ مطالبہ فار پارٹیشن تقسیم کا، آف دا سب کانٹیننٹ بر صغیر، گریو بڑھتا گیا، ٹھیک ہے، پروان چڑھا، گریجولی آہستہ آہستہ سے۔ ان دس وے دا ڈیمانڈ فار پارٹیشن آف دا سب کانٹیننٹ گریو گریجولی، اس طرح بر صغیر کی تقسیم کا مطالبہ آہستہ آہستہ بتدریج بڑھتا گیا، پروان چڑھا۔ دا امپورٹنٹ ایونٹس، کچھ اہم واقعات، دیٹ ٹک پلیس ود ریفرنس ٹو دا پاکستان موومنٹ فرام 1940 ٹو 1947، 1940 ٹو 1947 کے درمیان میں جو اہم ہونے والے واقعات تھے، جو کہ موومنٹ آف پاکستان، تحریک پاکستان کے حوالے سے رونما ہوئے، آر گیون بلو، درج ذیل میں بیان کیے گئے ہیں۔ The next topic is Pakistan Resolution 1940۔ پاکستان ریزولوشن، قرارداد پاکستان 1940 کو جو قرارداد پاکستان پاسڈ ہوئی تھی، منظور کی گئی تھی۔ The 27th annual session of All India Muslim League، آل انڈیا مسلم لیگ کا 27واں سالانہ اجلاس واز ہیلڈ، منعقد کیا گیا تھا، ایٹ لاہور، لاہور میں، ان دا ہسٹوریکل پارک، تاریخی پارک، اقبال پارک، جس کا نام کیا تھا، اقبال پارک، آن 23 مارچ 1940، 23 مارچ 1940 کو آل انڈیا مسلم لیگ کا 27واں سالانہ اجلاس 23 مارچ 1940 کو لاہور کے تاریخی پارک اقبال پارک میں منعقد ہوا۔ اٹ واز پریزیڈنٹ، اس کی صدارت، پریزیڈنٹ جس کو آپ لیڈ کر رہے ہیں، جو صدارت کر رہے ہیں، اوور بائی دا قائد اعظم محمد علی جناح، قائد اعظم محمد علی جناح نے اس اجلاس کی صدارت کی۔ گریٹ پرسنالٹیز، عظیم شخصیات، لائک مولانا ظفر علی خان، چودھری خلیق الزمان، قاضی محمد عیسیٰ، سر عبداللہ ہارون، سردار عبدالرب نشتر اینڈ مولانا عبدالحمید بیدوانی were present in this session۔ عظیم شخصیات جن میں مولانا ظفر علی خان، چودھری خلیق الزمان، قاضی محمد عیسیٰ، سر عبداللہ ہارون، سردار عبدالرب نشتر اینڈ مولانا عبدالحمید بیدوانی اس اجلاس میں شامل تھے۔ A large number of مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد، فرام آل اوور دا سب کانٹیننٹ، پورے بر صغیر میں سے، پارٹیسپیٹڈ، شامل ہوئی، ان دا سیشن، اس اجلاس میں مسلمانوں کی ایک بہت بڑی تعداد جو کہ بر صغیر کے مختلف حصوں میں سے آئے تھے، اس میں شامل ہوئے۔ ریزولوشن نیمڈ، اور اس قرارداد کا نام کیا تھا، لاہور ریزولوشن، قرارداد لاہور، ٹھیک ہے، اس کا نام کیا تھا، قرارداد لاہور، واز پریزنٹڈ، پیش کی گئی، ان دا سیشن، اس اجلاس میں، بائی دا ٹائیگر آف بنگال، AK، شیر بنگال، AK فضل الحق۔ A resolution named Lahore Resolution was presented in this session by the Tiger of Bengal, AK فضل الحق۔ اجلاس میں قرارداد لاہور کے نام سے ایک قرارداد شیر بنگال AK فضل الحق نے پیش کی۔ It was passed unanimously، متفقہ طور پر، مل کے ایک ساتھ، جو گروپ ایک کام کرے، among the chairs، خوشی کے ساتھ۔ یہ قرارداد متفقہ طور پر بہت خوشی کے ساتھ، زبردست نعروں کے ساتھ منظور کی گئی۔
Thus, on the historical day, اس تاریخی دن میں the Muslims identified شناخت ملنا کسی کو their destination منزل. Thus, on the historical day, the Muslims identified their destination. Identified معلوم ہونا، شناخت مل جانا، تعین کر لینا. اس طرح اس تاریخی دن کو مسلمانوں نے اپنی منزل کا تعین کر لیا، مینز اپنی منزل کو پہچان لیا. انہیں ایک پوائنٹ مل گیا کہ ہم نے یہ چیز حاصل کرنی ہے.